الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. آمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه. آمين. إله العالمين تیرے یہ بندے تیری رضا کے لیے اپنے گھر بار چھوڑ آئے، اپنے کاروبار چھوڑ آئے، ہر چیز کو چھوڑ کر تیرے گھر کے لیے نکلے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در کے لیے نکلے ہیں. اے میرے مولا، قدم قدم پر ہمیں اجر عطا کرنا، قدم قدم پر دعائیں قبول فرمانا، قدم قدم پر میرے مالک گناہ معاف فرمانا، قدم قدم پر الہ العالمین دعائیں قبول فرمانا. اور الہ العالمین یہ سارے بہن بھائی اپنے بچوں کو ساتھ لے کر تیرے گھر جا رہے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در جا رہے ہیں. الہ العالمین ان بچوں کی زندگیاں سلامت فرما، اور جو بچے پڑھ رہے ہیں انہیں دینی اور دنیاوی تعلیم سے مالا مال فرما. الہ العالمین جو بچے جوان ہیں، والدین ان کے گھر بسانا چاہتے ہیں، ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما. اور الہ العالمین جس نیت سے عمرہ کے لیے جا رہے ہیں، تجھے واسطہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمتوں کا، وہ ساری نیتیں پوری فرما دے. الہ العالمین اگر کوئی بیمار جا رہا ہے، گھر واپس آنے سے پہلے پہلے اسے شفا عطا کر دے. اگر کوئی پریشان جا رہا ہے، گھر واپس آنے سے پہلے پہلے اس کی پریشانیاں دور کر دے. اگر کوئی دکھی جا رہا ہے، اے میرے مالک، گھر واپس آنے سے پہلے پہلے اس کے دکھ دور کر دے. الہ العالمین اگر کوئی اولاد کی نعمت سے محروم ہے، تجھے واسطہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد پاک کا، ان کے گھروں میں بھی رونقیں عطا فرما. آمین. اور الہ العالمین سب کی ساری دعائیں قبول فرما. آمین. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر، وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. خواتین و حضرات، الحمدللہ آج 10 اگست 2023 ہے، اور سادات کا اگست کا دوسرا گروپ ابھی الحمدللہ مانچسٹر ایئرپورٹ سے فلیٹ میں بیٹھنے کے لیے جا رہے ہیں. اللہ کریم کی ذات، جتنے ہمارے بہن بھائیوں نے ہمیں دعاؤں کے لیے کہا ہے، اللہ پاک ان کی بھی ساری دعائیں قبول فرمائے، ہمارا بھی سفر قبول فرمائے، اور جو میرے آقا کی بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے جانا چاہتے ہیں، اللہ پاک ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.